अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप सब स्टूडेंट्स बिल्कुल ठीक होंगे। हमने सेकेंड ईयर का चैप्टर नंबर 5 ख़त्म किया है। आज हम उसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। आंसर्स बहुत इजी और बहुत ही शॉर्ट हैं, आप बहुत इजीली कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाई इज़ इट डिफ़िकल्ट टू डिस्ट्रॉय बुक्स, कि किताबों को ख़त्म करना मुश्किल क्यों है। इट बिकम्स वेरी डिफ़िकल्ट टू बर्न देम, कि उन्हें जलाना, किताबों को जलाना बहुत ही मुश्किल काम है। लीफ बाय लीफ, एक एक पेज करके उन्हें जलाना मुश्किल होता है। और थ्रो देम अवे समवेयर, या इन्हें कहीं भी फेंकना मुश्किल है। हमने चैप्टर में ये पढ़ा था कि राइटर ये पहले सोचता है कि वो चूल्हे पर एक एक पेज करके जला दे, लेकिन उसके घर में चूल्हा नहीं होता। और फिर वो सोचता है कि स्टडी रूम में आतिशदान में वो एक एक पेज करके उन किताबों को जला दे। तो लेकिन वो उसे लगता है कि एक एक पेज करके जलाना बहुत ही मुश्किल काम है। जाहिर है कि एक किताब है, उसके इतने पेजेस होंगे और उसमें टाइम भी बहुत लगेगा और बहुत मुश्किल हो जाएगा वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई शुड बैड बुक्स बी डिस्ट्रॉयड, फजूल किताबों को क्यों ख़त्म कर देना चाहिए। द राइटर सेज डैट, राइटर ये कहता है, इट इज़ अ पब्लिक ड्यूटी, कि ये एक अवामी फ़र्ज़ है, टू डिस्ट्रॉय बैड बुक्स, फजूल किताबों को ख़त्म करना एक अवामी फ़र्ज़ है। इट मेक्स मोर रूम फॉर न्यू बुक्स, इससे क्या होता है कि नई किताबों के लिए जगह बन जाती है, नई किताबों के लिए स्पेस बनती है। It also saves one's here the trouble of sorting out the rubbish or storing it. और ये वारसों को फजूल किताबें छानने और उन्हें स्टोर करने की जहमत से बचाती है। ये हमने चैप्टर में भी पढ़ा था कि राइटर कहता है कि एक तो फजूल किताबों को जल्दी ख़त्म कर देना चाहिए, इससे ये होता है कि एक तो स्पेस बनती है नई किताबों के लिए, और दूसरा ये कि आने वाली नस्लों के लिए आसान रहता है, आने वाली नस्लों को किताबों को छानने या उन्हें झाड़ने की जहमत नहीं उठानी पड़ती। और ये अगर ये पहले से कर लिया जाए, अगर पहले से ही फजूल किताबों को ख़त्म कर दिया जाए, तो आने वाली नस्लें उन किताबों को छानने या उन्हें झाड़ने या उन्हें स्टोर करने की जहमत से बच जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट सॉर्ट ऑफ बुक्स वर प्रेजेंटेड टू दी ट्रूप्स, कि किस तरह की किताबें, किस किस्म की किताबें भेजी गई थी फौजियों को बाय द ब्रिटिश पब्लिक, बरतानवी अवाम की तरफ से। चैप्टर में राइटर ने ये बताया था कि बरतानवी अवाम ने अपने फ़ौजियों को तोहफे के तौर पर लाखों किताबें भेजी थी। तो क्वेश्चन है कि किस किस्म की किताबें भेजी थी फ़ौजियों को लोगों ने। मोस्ट ऑफ द पीपल सेंड ऑर्डिनरी एंड सूटेबल बुक्स टू दी ट्रूप्स, कि ज़्यादातर लोगों ने फ़ौजियों को ऑर्डिनरी, मामूली एंड सूटेबल बुक्स और मुनासिब किताबें भेजी थी। बट सम सेंड देम, लेकिन कुछ लोगों ने भेजी थी वेरी ऑड एंड यूजलेस बुक्स, कि बहुत ही अजीब और बेकार किताबें भेजी थी फौजियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाई डिड द ब्रिटिश पब्लिक सेंड यूजलेस एंड ऑड बुक्स टू दी ट्रूप्स, कि बरतानवी अवाम ने बहुत अजीब और बेकार किताबें भेजी थी, तो वो क्यों भेजी थी उन्होंने। दे सेंड यूजलेस एंड ऑड बुक्स टू दी ट्रूप्स, उन्होंने अजीब और बेकार किताबें भेजी थी फौजियों को। जस्ट टू गेट रिड ऑफ दिस बुक्स, सिर्फ उन किताबों से जान छुड़ाने के लिए, सिर्फ उन किताबों से कि उनसे पीछा छूट जाएगा, क्योंकि वो उनके घर में पड़ी हुई होंगी काफ़ी टाइम से, और उन किताबों को ख़त्म करना उनके लिए मुश्किल होगा। तो उन्होंने उन किताबों से जान छुड़ाने के लिए उन्हें फ़ौजियों को दे दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई कुड द राइटर नॉट बर्न अनवांटेड बुक्स, कि राइटर ने जो उसे पसंद नहीं थी किताबें, उन्हें क्यों नहीं जला सका। वो ऐसी किताबें जो उसके लिए बेकार थी, उन्हें चाहिए भी नहीं थी और उसे पसंद भी नहीं थी वो किताबें, तो उन्हें उसने जलाया क्यों नहीं, वो क्यों नहीं जला सका। द राइटर कुड नॉट बर्न अनवांटेड बुक्स, राइटर अपनी नापसंदीदा किताबों को नहीं जला सका, बिकॉज इट वॉज वेरी डिफ़िकल्ट टू बर्न दैम लीफ बाय लीफ, क्योंकि उन्हें एक एक पेज करके जलाना बहुत मुश्किल काम था राइटर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डिड द राइटर डिसाइड टू गेट रिड ऑफ यूजलेस बुक्स, कि राइटर ने बेकार किताबों से जान छुड़ाने के लिए क्या फ़ैसला किया। द राइटर हैड यूजलेस बुक्स, राइटर के पास कुछ बेकार किताबें थीं। He decided to pack them in a sack, उसने फैसला किया कि वो उन बेकार किताबों को क्या करे, एक बोरी में बंद करे, and throw them away into a river, और उसे एक दरिया में फेंक दे।
تو اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ ان کو بوری میں بند کرے گا اور اسے دریا میں پھینک دے گا، کیونکہ وہ کتابیں اسے نہیں چاہیے تھی۔ تو یہ فیصلہ اس نے کیا اور اس پر پھر اس نے عمل بھی کیا۔ اور ہم نے چیپٹر میں یہ بھی پڑھا کہ کتابوں سے جان چھڑانے کے لیے رائٹر کو کون کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ بہت زیادہ وہ خوفزدہ ہوا، حالانکہ اس نے کچھ بھی غلط نہیں کیا تھا، لیکن پھر بھی جب دریا تک پہنچتے ہوئے وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا، بہت زیادہ خوفزدہ تھا کہ کوئی اس پر شک نہ کر لے کہ بوری میں پتہ نہیں کیا چیز ہے جو آدمی لے کر جا رہا ہے، تو اس پر کوئی شک نہ کرے۔ تو اس سے وہ بہت زیادہ خوفزدہ تھا، بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا، لیکن اس نے جو فیصلہ کیا اس پر عمل کیا اور بعد میں اس نے جو بوری تھی کتابوں کی وہ اس نے دریا میں پھینک دی۔ نیکسٹ کوشچن ہے ہاؤ ڈیڈ دا رائٹر مسٹر اپ دا کریج، کہ رائٹر نے ہمت کیسے جمع کی ایٹ لاسٹ آخرکار ٹو فلنگ دا بکس انٹو دا ریور، کہ کتابوں کو پھینکنے کے لیے دریا میں رائٹر نے کیسے اپنے آپ کو حوصلہ دیا، کیسے حوصلہ اکٹھا کیا اور کیسے ہمت دکھائی رائٹر نے، کیونکہ وہ بہت زیادہ گھبرایا گیا تھا اور پریشان تھا کہ وہ کیا کرے کہ کوئی اسے دیکھ نہ لے، بوری جو ہے وہ دریا میں پھینکتے ہوئے، تو کوئی اسے پکڑ کے پولیس اسے پکڑ کے نہ لے جائے۔ تو رائٹر کو یہ تھا کہ اس پر شک نہ کرے کہ اس نے جو ہے کوئی غلط کام کیا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ لوگ اس پر شک کریں کہ بوری میں کوئی لاش وغیرہ موجود ہے، تو وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا۔ تو وہ جب دریا کے کنارے پر پہنچا پھر بھی وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ وہ ٹہلنے لگ گیا پریشانی سے کہ وہ کیا کرے، اب کیا کرے آگے۔ تو پھر اس نے آخرکار ہمت دکھائی، اور کیسے ہمت دکھائی؟ He rebuked himself as a coward، اس نے اپنے آپ کو بزدل کہا اور اس نے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ کافی لان تان کیا۔ He mustered up his courage، پھر اس نے آخرکار ہمت اکٹھی کی، اس نے ہمت اپنی بڑھائی and threw the sack into the river، اور بوری کو دریا میں پھینک دیا۔ نیکسٹ کوشچن ہے how did the writer come to have a feeling for those books، کہ کیا رائٹر کو ان کتابوں سے ہمدردی ہوئی؟ Once he had got rid of them، جن سے اس نے چھٹکارا حاصل کر لیا تھا، تو کیا اس کے بعد رائٹر کو ان کتابوں کے لیے ہمدردی پیدا ہوئی؟ The writer felt sorry for them، رائٹر کو بہت افسوس ہوا ان کتابوں کے لیے۔ He thought that the innocent books would be lying lonely in the mud of the river، اور اس نے یہ سوچا کہ وہ معصوم کتابیں جن کو وہ پھینک کے آیا دریا میں، وہ اکیلی پڑی ہوں گی دریا میں، ان دا مڈ آف دا ریور، دریا کے کیچڑ میں وہ تنہا پڑی ہوئی ہوں گی، اور بہت افسوس ہوتا ہے اسے۔ ہم نے یہ چیپٹر میں بھی پڑھا تھا کہ لاسٹ پہ جب وہ پھینک دیتا ہے بوری کو، اس کے بعد جب وہ گھر آ رہا ہوتا ہے تو پھر اسے بہت افسوس ہوتا ہے کتابوں پہ، اسے یہ افسوس ہوتا ہے کہ وہ بیچاری کتابیں تنہا ہیں اور اب وہ کیچڑ آلود ہو گئی ہوں گی، اور بہت افسوس ہوتا ہے اسے ان کتابوں پہ، اور اسے لگتا ہے کہ اس نے ان کتابوں کو ایک طرح کی زندہ موت دی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے وائی واز دا رائٹر فرائٹنڈ وین ہی سا دا پولیس مین، کہ رائٹر کیوں خوفزدہ ہو گیا تھا جب پولیس والے کو دیکھا؟ دا رائٹر واز فرائٹنڈ ٹو سی دا پولیس مین، رائٹر جو ہے وہ پولیس والے کو دیکھ کر بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا۔ He thought that the policeman might take him for a thief، تو اس نے سوچا کہ پولیس والا اسے غلطی سے چور نہ سمجھ لے، کیونکہ وہ رات کے ٹائم پر ایک بوری کو لے کے جا رہا ہے دریا کے کنارے، تو کوئی بھی انسان ہو، عام انسان بھی ہو، تو وہ کچھ بھی سمجھ سکتا تھا، یہ شاید کوئی قتل کر کے آ رہا ہے یا کوئی چوری کر کے آ رہا ہے۔ تو رائٹر بھی یہ سوچ رہا تھا کہ کہیں وہ مجھے چور نہ سمجھ لے اور مجھے پکڑ کے نہ لے جائے، تو بہت زیادہ اس لیے خوفزدہ ہو گیا تھا پولیس والے کو دیکھ کر۔ نیکسٹ کوشچن ہے وچ تھاٹ کیم، کہ کون سا خیال آیا، لائک اے بلیز، ایک چمک کی طرح، آف ٹیریبل لائٹننگ، خوفناک بجلی کی چمک کی طرح کون سا خیال آیا تھا، اکراس دا رائٹرز برین، رائٹر کے دماغ میں۔ اٹ کیم ٹو ہز مائنڈ دیٹ، اس کے مائنڈ میں یہ خیال آیا، دیٹ دا سپلیش آف واٹر، پانی کے چھڑکاؤ سے یہ جو پانی کی آواز پیدا ہوگی جب وہ بوری کو پھینکے گا، تو اس سے جو پانی کی آواز پیدا ہوگی، might create a great problem، وہ ایک بڑا مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے، بڑا مسئلہ پیدا کر سکتی ہے for him، اس کے لیے، کیونکہ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر وہ بوری کو پھینک دے گا
دریا میں تو اس سے جو آواز پیدا ہوگی، جو پانی کی آواز جو پیدا ہوگی تو اس سے پرابلم ہو سکتی ہے، کیونکہ اس سے آس پاس کے جو لوگ ہوں گے وہ یہ سمجھیں گے کہ شاید اس نے کوئی قتل کیا ہے، جو یہ لاش کو بوری میں بند کر کے دریا میں اس کو پھینک رہا ہے۔ تو اس کے بعد یہ ثابت بھی نہیں کر پائے گا کہ بوری کے اندر لاش نہیں ہے، بوری کے اندر کتابیں ہیں، وہ ثابت ہی نہیں کر سکے گا۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس الزام میں اس کو جیل بھی ہو جائے۔ He might be suspected and arrested، وہ اس کو یہ شک تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اسے گرفتار کر لیا جائے، اور اس پر شک کیا جائے، اسے گرفتار کر لیا جائے، اور پھر وہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت بھی نہیں کر پائے گا، کیونکہ وہ جب بہا ہی دے گا کتابیں تو پھر وہ اس کے بعد یہ ثابت ہی نہیں کر پائے گا کہ اس بوری میں کتابیں تھیں، کوئی لاش وغیرہ نہیں تھی۔ سو دیٹس اٹ اسٹوڈینٹس۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک لازمی کریں۔ سو دیٹس اٹ، اللہ حافظ۔